अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़बार अवान और आप देख रहे हैं माई उर्दू ट्यूब। माई उर्दू ट्यूब में एक बार फिर मैं आप सब फ्रेंड्स को वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब होंगे खैर वफ़ियत से। मैं इस टाइम जो है तकरीबन ये टाइम हो गया दो बज चुके हैं। तो 2 बजे मैं एक बजे निकल जाता हूं घर की तरफ और घंटा रहता हूं घर में, वहां पर लंच वगैरह करता हूं। और इस टाइम मैं लंच करने आया था तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं आपको ये बताऊं कि मैंने कल्टेस गाड़ी क्यों ली है। मेरे पास कल्टेस VXL वेरिएंट है और मैंने एक दफ़ा अपनी पूरी शोरूम का रिव्यू किया था तो वहाँ पर जो है मैंने अपनी गाड़ी भी दिखाई थी। तो आप लोगों ने बहुत कमेंट्स किए थे कि ज़वार भाई आप हमें ये बताएं कि आपने सुजुकी कल्टेस VXL अपने लिए क्यों ली है। ठीक है, सवाल तो बनता है जब एक बंदा गाड़ियों के रिव्यू करता है और उसका गाड़ियों का काम है, जब वो अपने लिए कोई चीज़ लेगा ज़ाहिर है उसमें कोई उस खूबियाँ देखेगा तब लेगा। असल में जो गाड़ी मैं यूज़ करता हूँ जब लॉन्ग पे हम जाते हैं, जैसे कि कल मैं मनसेरा सिटी में गया हुआ था तो वहाँ पर तो हमारे पास पर्सनल गाड़ी होती हैं। कभी हम प्राउडो पे चले जाते हैं या होंडा सिविक पे, जो गाड़ी हमें सूटेबल लग रही होती है लॉन्ग पे। सो पर्सनल यूज़ के लिए जो मैं गाड़ी यूज़ करता हूँ, मैंने जस्ट बच्चों को स्कूल से घर जो है उनको ड्रॉप करना होता है या फिर जब मैं खाना खाने जाता हूँ, लंच करने जाता हूँ तो गाड़ी में ले जाता हूँ। वैसे जो है जब मैं लॉन्ग पे जाता हूँ तो मैं गाड़ी जो है कम ही, जो गाड़ी छोटी गाड़ी होती है वो मैं नहीं लेके जाता। तो मेरे पास पहले गाड़ी थी जिस पर मैं घर जाता था खाना, क्योंकि जो शोरूम से घर का सफ़र है तकरीबन 2 किलोमीटर का सफ़र है। तो मेरे पास जो गाड़ी थी वो GLI थी, 2016 का मॉडल था, न्यू की में। तो वो गाड़ी जब मैं बच्चों को स्कूल लेने जाता था तो वहाँ पर आपको पता है कि बहुत रश होता है, या फिर मैं बाज़ार में जाता था तो वहाँ पर पार्किंग के बहुत ज़्यादा इश्यूज थे और मैंने कोई इतनी ज़्यादा गाड़ी को लॉन्ग पर भी लेकर नहीं जाना होता था। मेरे पास बहुत से ऑप्शन थे। इस टाइम अगर मैं कल्टेस के प्राइस की बात करूं फ्रेंड्स, तो कल्टेस के जो न्यू के प्राइस हैं 15,31,000 रुपये की इनवाइस है, उसके ऊपर 15,000 रुपये विद होल्डिंग टैक्स है, यानी कि 15,45,000 फेलर को जा पड़ेगी और इस पे रजिस्ट्रेशन के 45,000 फर्शी मैट वगैरह डाल के ये गाड़ी 16 लाख के बजट में विद रजिस्ट्रेशन फेलर के लिए ये गाड़ी जो है उसे पड़ जाती है 16 लाख के बजट में। 16 लाख के बजट में आप लोगों के माइंड में बहुत से क्वेश्चन जो है वो आ रहे होंगे कि ज़वार भाई आपको GLI, यार सीडान तो मैंने लेनी नहीं थी। तो आप लोग जो है ये सोच रहे होंगे कि यार आपको विड्स ले लेते, या और भी बहुत सी गाड़ियाँ थी। असल में जापानीज़ गाड़ियों में फ़ीचर्स तो हमें बहुत ही अच्छे प्रोवाइड करते हैं जापान कंट्रीज़ में जो गाड़ियाँ तैयार होती हैं, लेकिन वहाँ पर जो मेजर इश्यूज़ मुझे उन गाड़ियों में हैं, मुझे नहीं हमारी पूरी सिटी में, कि उन गाड़ियों के एक तो पार्ट्स ईजिली अवेलेबल नहीं होते और दूसरा जो है उन गाड़ियों के ग्राउंड क्लियरेंस के इश्यूज़ बनते हैं। यहाँ पर मैं आपको रोड्स नहीं दिखा सकता जिस रोड पे मैं ड्राइव कर रहा हूँ, कहीं पर खड्डे आ जाते हैं। मकसद है कि यहाँ पर जो हमारे रोड है वो जापानीज़ गाड़ी जिसका ग्राउंड क्लियरेंस कम हो उसके लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है। सो अब मैं मेन टॉपिक की तरफ आता हूँ कि आखिर मैंने जो है सारे ऑप्शन को बैक पे रख के कल्टेस को क्यों डिसाइड किया। सो कल्टेस गाड़ी में मैंने ये न्यू लिया है और अभी तक इसके ऊपर मैं चेक करता हूँ मैंने कितनी ड्राइव की है। इसके ऊपर तकरीबन मैं 700 किलोमीटर जो है इसके ऊपर मैं ड्राइव कर चुका हूँ, यानी कि अभी तक ये गाड़ी 700 किलोमीटर चली है। मैंने बिल्कुल 0 मीटर ली थी। सो इस्लामाबाद की इसमें मैंने रजिस्ट्रेशन करा लिया है। और इस गाड़ी की खूबियाँ ये है कि इस गाड़ी में एक तो मुझे 2 सेफ्टी फीचर्स के लिए एयर बैग मिल गए, इसमें मुझे फॉग लाइट्स मिल गई, ABS ब्रेक मिल गई, उसके बाद अलॉय रिम मिल रहे थे। बाकी गाड़ी की जो रोड ग्रिप है बहुत ही अच्छी है एज टू कंपेयर सुजुकी वैगनार, क्योंकि सुजुकी वैगनार में इशू ये होता है कि उसकी जो बैक साइड के शाक हैं कोई इतने अच्छे नहीं हैं और टायर्स का साइज़ बहुत छोटा है, तो जो बैक साइड पे जब 3 बंदे बैठ जाएं तो वो आपको मेहरान जैसी फीलिंग देती है। सो इस गाड़ी की ये कुछ चीज़ें थी जो मैंने देखी और अभी तक इस गाड़ी को बिलीव मी, जो इस गाड़ी की एक बड़ी आपको मैं एक जो है इसकी खूबी बताऊं कि मैंने तकरीबन 800 या 700 किलोमीटर इस गाड़ी के ऊपर ड्राइव किया, वो भी सिटी एरिया में। अभी तक इस गाड़ी को मैं लॉन्ग पे लेकर नहीं गया। सो सिटी एरिया में इस गाड़ी ने मुझे 17 से 18 किलोमीटर की माइलेज दी है, आपको पता है। और मैं शोरूम पर भी पहुंच गया हूं, तो मैं इधर गाड़ी जो है नीचे खड़ी करके आपको जो है बताता रहता हूँ। बस घर से शोरूम तक इतना रास्ता था कि मैंने बहुत स्लो ड्राइव किया है, मैंने तो थर्ड गियर भी नहीं लगाया।
ویسے بھی میں ڈرائیونگ بہت سلو کرتا ہوں اور آپ لوگوں کو بھی میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ لوگ جو ہے ڈرائیو جو ہے وہ احتیاط سے کیا کریں، کیونکہ یہ جو زندگی ہوتی ہے یہ بہت ہی قیمتی ہوتی ہے اور ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ اس گاڑی میں مجھے یہ یعنی کہ جو فیچرز مل رہے تھے اچھے تھے۔ اچھا، اس گاڑی کے فیچرز کے بارے میں آپ جانتے ہیں، تین چیزیں جو میں آپ کو بتاؤں گا جو گاڑی کو یوز کر کے جن چیزوں پر میں نے ایک جو ہے تجربہ حاصل کیا ہے۔ گاڑی کی ڈرائیونگ بہت ہی اچھی ہے، بہت ہی اچھی ڈرائیونگ ہے۔ گاڑی کو آپ ڈرائیو کریں گے، اگر آپ اب تک کہ سیم گاڑی کے جو انجن ہے، اگر آپ سزوکی کی جو ہے ویگنار ہے اس کا انجن کے سیریل 1 میں ملتا ہے 1000 سی سی میں، اور اس کا بھی آپ کو 1000 سی سی میں، اور دونوں کے سیم ٹو سیم انجن ہے۔ لیکن گاڑیوں میں باڈی کا فرق ہے کہ اس کی باڈی بہت زیادہ جو آپ اس کی جو ہائٹ ہے بہت زیادہ ہے، تو اونچائی کے لحاظ سے وہ گاڑی جو ہے ایک تو اس سے وہ اچھی میلیج بھی نہیں دے سکتی، اور نہ ہی اس کی ڈرائیو اتنی اچھی ہے۔ اگر ہم اس کو کمپیئر کریں کلٹس کے ساتھ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ کلٹس اور ویگنار میں زمین آسمان کا فرق ہے، کلٹس جو ہے وہ بیسٹ ہے۔ اس کے بعد جو ایک بڑی خوبی یہ دیکھیے کہ یہ گاڑی 17-18 کلومیٹر تو دیتی ہے نا ہمیں سٹی ایریا میں، اور کچھ لوگ کہتے ہیں، یہ میں نے تجربہ نہیں کیا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ 22 تک بھی میلیج دیتی ہے اگر آپ 100 کی سپیڈ سے کم، یعنی کہ 80 اور 100 کے درمیان میں اگر آپ لوگ اس گاڑی کو ڈرائیو کر رہے ہیں تو یہ 22 تک بھی لانگ میں جو ہے یہ فی لیٹر کے حساب سے میلیج پرووائڈ کرتی ہے، جو کہ میرے خیال سے کافی اچھی میلیج ہے ہماری لوکل مینوفیکچر میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس گاڑی کی جو خوبی میں نے دیکھی ہے کہ اس کی جو نوائز ہوتی ہے، یعنی کہ جو باہر کا شور ہوتا ہے بہت ہی کم سنائی دیتا ہے۔ اگر ہم لوکل مینوفیکچر میں چلے جائیں تو ہمیں جو ہونڈا کی گاڑیاں ہوتی ہیں، ہونڈا سیوک ہے یا جی ایل آئی پر بھی میں نے ٹریولنگ کی ہے، ان گاڑیوں کے ساتھ اگر میں اس کو نوائز کے ساتھ جو ہے کمپیئر کروں تو باہر کی جو نوائز ہوتی ہے، جو باہر کا شور ہوتا ہے، وہ اس کے کیبن کے اندر بہت ہی کم سنائی دے رہا ہوتا ہے، جیسے کہ جیپنیز گاڑیوں میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ گاڑی کی فنشنگ اچھے طریقے سے کی گئی ہے۔ اس کے بعد اس گاڑی کی اے سی پرفارمنس بہت ہی اچھی ہے۔ اگر آپ لوگ گرمیوں میں، کیونکہ 2018 ماڈل گاڑی تھی اور اس کو میں نے جون کے مہینے میں سخت گرمی میں اس کا میں نے اے سی کی پرفارمنس کو چیک کیا تو گاڑی جو ہے اے سی کی پرفارمنس بھی بہت ہی اچھی دے رہی تھی، یہ وجہ ہے۔ اس کے بعد فیول کم پی رہی ہے۔ اس کے بعد چھوٹی گاڑی ہے یار، اگر آپ پارکنگ کریں گے تو آپ کو ایزیلی جو ہے گاڑی کو پارک کر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے میرا ڈیسیجن غلط ہو، آپ لوگ کہتے ہیں یار 16 لاکھ کے بجٹ میں آپ کو سیڈان تو میں نے لینی نہیں تھی، سٹی بھی مل سکتی تھی مجھے 13-14 ماڈل، جی ایل آئی بھی مل سکتی تھی، مجھے ویڈز بہت ہی اچھی کلاس کی گاڑی مل جاتی اس بجٹ میں۔ میں نے اچھا ایک اور چیز جو میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ ان کے پارٹس ہماری سٹی میں جو جیپنیز ہیں اویلیبل نہیں ہوتے۔ اب اس کے یہ ہے کہ مجھے ایزیلی پارٹس بھی مل جائیں گے، میکینک جو ہے ایزیلی اویلیبل ہوں گے ہر جگہ، اس لیے میں نے اس گاڑی کو، اور ابھی تک اس گاڑی کی کوئی میں نے خامی نہیں دیکھی جو کہ میں آپ کو کہوں کہ یار اس گاڑی میں کوئی خامی ہے۔ اور ہاں ایک خامی ہے، وہ ہے پرائس، کہ اگر اس گاڑی کی 13 سے 13.5 لاکھ روپے کی پرائس میں یہ گاڑی ہوتی اور 11.5 لاکھ کے پرائس میں ہمیں ویگنار ملتی تو میں کہتا کہ زبردست، اس پرائس میں یہ ریزنیبل پرائس تھی۔ اب ایک میں آپ کو یہاں پر ویڈیو میں اینڈ کرتا ہوں اور میں آپ کو ایک بیڈ نیوز دینا چاہتا ہوں جو کہ ابھی تک کوئی حتمی نیوز تو نہیں ہے، اگر یہ سچ ہوا تو میرے خیال سے یہ بہت بڑا بیڈ نیوز ہوگا۔ وہ ہے کہ سزوکی والے بھی اب اپنی گاڑیوں کے پرائس جو ہیں وہ بڑھا رہے ہیں۔ سننے میں آ رہا ہے کہ 30 سے 40 ہزار روپے تک کی جو ہے وہ اضافہ کر سکتے ہیں اپنی تمام گاڑیوں میں۔ اگر ایسا ہوا تو میرے خیال سے کہ یہ بہت ہی برا ہوگا پاکستانی عوام کے ساتھ، کیونکہ جو لوگ کم بجٹ میں گاڑیاں خریدتے ہیں وہ کوئی اتنے کلاس کے لوگ نہیں ہوتے، یعنی کہ کوئی جو امیر ترین لوگ ہوتے ہیں وہ پراڈو لیتے ہیں یا بڑی گاڑیاں لیتے ہیں، یار کم از کم چھوٹی گاڑیوں کو جو 1000 سی سی یا 1.3 تک ہیں، حکومت کو چاہیے کہ ان پہ ٹیکسز کم لگائے، اور کمپنیوں کو بھی چاہیے کہ اگر ان کا یہ بہانہ ہے کہ حکومت ہم سے ٹیکسز زیادہ لے رہی ہے، وہ بھی تو کوئی احتجاج ریکارڈ کرائے نا۔ حکومت پرائس بڑھا رہی ہوتی ہے تو کمپنیز کو تو کوئی نقصان نہیں ہوتا، نقصان بیسیکلی ہمارا ہوتا ہے، ہماری پاکٹ سے وہ ٹیکسز جاتے ہیں۔ یہ ایک بیڈ نیوز ہے جو کہ آپ کو 1 اپریل سے یہ کہتے ہیں کہ لاگو ہو جائے گا، جو 40,000 ان کی پرائس انکریز ہو گئی ہیں۔ اور اس ٹائم اگر مارکیٹ کی میں بات کروں تو مارکیٹ میں بہت زیادہ پرائس اس ٹائم گاڑیوں کے انکریز ہو چکے ہیں، تو میں دعا ہی کر سکتا ہوں یار یہاں پر میں کس کو بلیم دوں، میں کس کو برا بھلا کہوں۔ اگر میں حکومت کو کہوں تو یہاں پر میرے بھائی ہوں گے جو پی ٹی آئی سے ہوں گے،
یا پھر PMLN سے کوئی بھی ہوں گے، مقصد ہے مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس ٹائم کس کی حکومت ہے. بہرحال جو بھی ہو یار تھوڑا سا عوام کو ریلیف دے خدا را. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا PMLN کی حکومت ہو یا PTI کی ہو، مجھے اس چیز سے 1% بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. اور نہ ہی میں جو حق ہوگا اس سے ڈروں گا کہ یار میں نون والوں کو ہٹ کروں گا تو وہ میرے چینل کو انسبسکرائب کر دیں گے. نہیں میرے بھائی، اگر میں ان کو ہٹ کروں گا تو آپ لوگوں کے لیے کروں گا، آپ لوگوں کی آواز اٹھاؤں گا. اگر PTI کو ہٹ کروں گا تو آپ لوگوں کے لیے کروں گا. سو جو بھی آتا ہے قصہ مختصر کہ وہ ہمارے لیے کوئی ریلیف لے کر نہیں آتا. بس جو بھی آتے ہیں اپنے پاکٹ بھرے اور چلے گئے. اللہ پاک ہمیں کوئی اچھی جو ہے حکمران دیں جو جسٹ عوام، غریب عوام کے لیے سوچیں. تو یہ میری ایک چھوٹی سی کہانی تھی کہ میں نے کلٹس گاڑی کیوں لی. اس کی خامی خوبیاں جو تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. لائک اینڈ شیئر کر دینا. اللہ حافظ.